बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबा लें ताकि आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। वीडियो शुरू करने से पहले ये देख लें कि ये वक्त नमाज का तो नहीं, आपने किसी को कोई वक्त तो नहीं दे रखा, आपके ज़िम्मे कोई काम तो नहीं लगाया गया, आपने होमवर्क तो नहीं करना, कल आपका कोई इम्तिहान या टेस्ट तो नहीं है। अगर इन बातों में से कोई एक बात भी हो तो वीडियो को सेव कर लें और पहले काम से फारिग हो लें, फिर वीडियो देखें। मजीद ने पहली मर्तबा गुफ्तगू में दखल देते हुए कहा, हाँ, हम इन हालात में तंग आ गए हैं, जीना दोभर हो गया है। रशीद भी बोल उठा, आप जो चाहें करें, जहाँ चाहें जाएं, घर में फिरें, हमें कोई एतराज़ नहीं होगा। हमीद ने कहा, बहुत खूब, तो फिर मैं अपना सवाल फिर दोहराता हूँ, क्या बहादुर खान साहब के ज़माने की दौलत खजाने की सूरत में हवेली में मौजूद है? हाँ, सरवर जहां बेगम ने कहा, बहुत अच्छे, ये हुई ना बात। अगर आप लोग मेरे दो एक सवालात के जवाब दे दें तो मैं आपको दो बहुत अहम बातें बता सकता हूँ। ज़रूर पूछिए, आसिफ ने खुश होकर कहा। आप लोगों ने कोई काम भी सीखा हुआ है या सिर्फ जिम्मेदारी करते हैं? इंस्पेक्टर जमशेद का इशारा मजीद, रशीद और हमीद की तरफ था। हम तीनों भाई कोई काम नहीं सीख सके, ज़रूरत ही महसूस नहीं की थी, लेकिन हमने अपने बच्चों को ज़रूर इस तरफ तवज्जो देने के लिए कहा था। चुनाचे आसिफ ने बिजली का काम सीखा है, आतिफ एक बेहतरीन अकाउंटेंट है, आसिफ ने कढ़ाई के काम में बहुत महारत हासिल कर ली है। बहुत खूब, लेकिन जाहिर है ये तीनों मुलाजमत तो नहीं करते होंगे। नहीं, मुलाजमत करने की इन्हें भला क्या ज़रूरत, ये काम भी इन्होंने शौकिया सीख रखे हैं। रशीद ने कहा, ठीक है। अच्छा ये बताइए, आप तीनों की बीवियां हवेली में क्यों नज़र नहीं आ रही? इंस्पेक्टर जमशेद ने कहा। यह सवाल बहुत टेढ़ा है, हमीद बोला। क्यों? इंस्पेक्टर जमशेद ने हैरान होकर कहा। इसमें टेढ़ेपन की कौन सी बात आ गई? जमशेद बेटे, मैं बताती हूँ। मजीद और हमीद की बीवियां कार के एक हादसे में इंतकाल कर गई थी। रही रशीद की बीवी, तो इन दोनों में लड़ाई झगड़ा हर वक्त रहता था। आखिर इस लड़ाई झगड़े ने शदीद सूरत इख्तियार कर ली और वो रशीद से लड़कर अपने माँ बाप के घर चली गई। हम उसे वापस लाने की बार बार कोशिशें कर चुके हैं, लेकिन वो नहीं मानती। आखिर हार कर हमने उसे मनाने की कोशिशें ख़त्म कर दी। आतिफ साहब को अपनी माँ का ख्याल तो सताता होगा। हालात आतिफ के सामने हैं, ये जानता है कि हमने इसकी माँ को वापस लाने के लिए कितने जतन किए हैं। अब वो ना आए तो हम क्या कर सकते हैं? रशीद ने कहा। आप बिल्कुल ठीक कहते हैं अब्बा जान, आतिफ ने लापरवाही से कहा। कोई और सवाल जमशेद बेटे? जी बस, इस वक्त इतने ही काफ़ी हैं। तो वो कौन सी अहम बातें हैं जो तुम हमें बताने वाले थे? सरवर जहां ने बेचैन होकर कहा। हाँ, याद आया, उन दो में से इस वक्त सिर्फ एक बात बताऊंगा, दूसरी बात कल या फिर किसी और दिन बताऊंगा। चलो खैर, एक ही बता दो। वो बात यह है कि खत हवेली में रहने वाले अफराद में से ही किसी एक ने लिखा है। क्या? उन सब के मुंह से निकला। इंस्पेक्टर जमशेद, महमूद, फारूक और फरजाना ने दो कमरे पसंद किए थे। दोनों साथ साथ थे और इनके दरमियान में एक दरवाज़ा भी था जिसके ज़रिए वो एक दूसरे के कमरे में आ जा सकते थे। इंस्पेक्टर जमशेद अपने कमरे में, महमूद, फारूक, फरजाना अपने कमरे में गहरी नींद के मज़े लूट रहे थे। अचानक उनकी आंख खुल गई। हवेली में कोई चल रहा था, उसके चलने की आवाज़ें इन्हें साफ सुनाई दे रही थीं। इंस्पेक्टर जमशेद तेजी से उठ बैठे। दूसरी तरफ महमूद, फारूक और फरजाना भी उठ चुके थे। इंस्पेक्टर जमशेद दबे पांव दरवाजे पर पहुंचे और कान दरवाजे से लगा दिए। वो बाहर की आवाज़ साफ सुन रहे थे, इसके बावजूद उन्होंने दरवाजे से कान लगा दिए थे। अगर इस वक्त महमूद, फारूक और फरजाना उनके पास खड़े होते तो हैरान हुए बगैर ना रह सकते थे। कदमों की आवाज़ चंद सेकंड तक हवेली में गूंजती रही और फिर किसी दरवाजे के खुलने की आवाज़ सुनाई दी। इसके साथ ही आवाज़ बंद हो गई। उन्होंने भी दरवाज़ा खोल दिया। उन्होंने देखा दरवाजे के आखिरी सिरे पर आतिफ दरवाज़ा खोले बाहर झांक रहा था। इसके बाद दूसरों के दरवाजे भी खुल गए और सब बरामदे में निकल आए। अब महमूद, फारूक और फरजाना भी इंस्पेक्टर जमशेद के करीब खड़े थे। तुमने सुन ली बेटे ये सब आवाज़ें? सरवर जहां बेगम ने परेशान होकर कहा। जी हाँ, सुन ली, और मैं बहुत जल्द इन आवाज़ों का राज जान लूँगा। इंस्पेक्टर जमशेद ने एक नज़र उन सब पर डालते हुए कहा। अरे बाबा अमीन यहाँ नहीं हैं, क्या वो हवेली से बाहर कहीं सोते हैं? जी नहीं, सोते तो वो हवेली के अंदर ही हैं, लेकिन इनका कमरा दूसरे बरामदे में है। यहाँ आते आते 1 मिनट का वक्त तो ज़रूर लगेगा, आसिफ ने कहा। आज सबसे पहले शायद आतिफ साहब ने दरवाज़ा खोलकर देखा था, उन्होंने कहा।
جی ہاں، میں اس شخص کو پکڑنا چاہتا ہوں، اس نے ہماری نیند حرام کر رکھی ہے، عاطف نے تل ملا کر کہا۔ بہت خوب، آپ کافی بہادر ہیں اور میرا خیال ہے کہ میں آپ کی مدد سے اس شخص کو گرفتار کر لوں گا جو ان تمام حرکتوں کا ذمہ دار ہے۔ آخر آپ کا پروگرام کیا ہے؟ عاطف نے پرجوش لہجے میں کہا۔ پروگرام؟ میں کبھی کوئی پروگرام نہیں بناتا، بس حالات کے مطابق جو کچھ کرنا ہوتا ہے اچانک کر دیا کرتا ہوں۔ ویسے اب میں آپ کو وہ دوسری اہم بات بھی بتا سکتا ہوں جو آپ نے نہیں بتائی تھی، آصف نے بے چین ہو کر کہا۔ ہاں، اور وہ بات یہ ہے کہ راتوں کو حویلی میں چلنے والا آپ لوگوں میں سے ہی کوئی ہے۔ کیا؟ وہ سب ایک ساتھ چینخ اٹھے۔ محمود، فاروق اور فرزانہ قصبے کی سیر کرتے پھر رہے تھے۔ اس وقت وہ دو کھیتوں کے درمیان سے گزر رہے تھے۔ دونوں کھیتوں میں گندم کے نرم و نازک پودے لہلہا رہے تھے۔ ہمیں دو باتیں معلوم کرنی ہیں، محمود کہہ رہا تھا۔ ایک تو یہ کہ وہ خط کس نے لکھا تھا، اور دوسری یہ کہ حویلی میں راتوں کو کون چلتا ہے، فاروق بولا۔ دراصل میرا خیال ہے کہ وہ یہ چاہتا ہے کہ حویلی کو آسیب زدہ سمجھ لیا جائے اور سب لوگ اسے چھوڑنے پر مجبور ہو جائیں، پھر وہ نہایت آسانی سے خزانہ حاصل کر سکے۔ فاروق نے اپنا خیال ظاہر کیا۔ بے وقوف ہو تم، محمود نے تنک کر کہا۔ یہ بات تم پر کب ظاہر ہوئی؟ فاروق نے بھنا کر کہا۔ ابھی جب تم نے یہ بات بتائی کہ حویلی میں راتوں کو چلنے والے کا پروگرام یہ ہے کہ وہ حویلی کو آسیب زدہ ثابت کر دے اور اسے خالی کروا لے۔ ثابت کرو کہ میں بے وقوف ہوں، فاروق نے منہ بنا کر کہا۔ ثابت کرنے کی کیا ضرورت ہے، تم ہو ہی بے وقوف۔ بھئی سامنے کی بات ہے، جب حویلی خالی کی جائے گی تو اس کے ساتھ ہی خزانہ بھی حویلی سے نکال لیا جائے گا۔ بالکل ٹھیک، ضرور یہی ہوگا، فرزانہ نے کہا۔ ٹھیک ہے، فاروق کے منہ سے نکلا۔ کیا ٹھیک ہے؟ محمود نے پوچھا۔ یہی کہ میں بے وقوف ہوں، لیکن یہ تو سوچو، ہو سکتا ہے اس وقت دولت کسی ایسی جگہ پر ہو جہاں سے مجرم کے لیے دولت کا اڑانا ناممکن ہو۔ ظاہر ہے جب حویلی کو خالی کیا جائے گا تو خزانہ بھی نکالا جائے گا اور اسے کسی نئی جگہ پر رکھ دیا جائے گا۔ اس صورت میں اس کے لیے اسے اڑا کر لے جانا ممکن ہو جائے گا۔ ہاں، یہ ہو سکتا ہے۔ تو پھر اس کا کیا مطلب ہوا؟ محمود کہتے کہتے رک گیا۔ یہ کہ فاروق بیوقوف نہیں ہے، محمود نے مسکرا کر کہا۔ کبھی کہتے ہو بیوقوف ہے، کبھی کہتے ہو بیوقوف نہیں ہے، آخر اس کا کیا مطلب بنتا ہے؟ فرزانہ نے جھنجھلا کر کہا۔ اب کام کی بات کیے لیتے ہیں، سنو، میرا خیال ہے وہ خط بابا امین نے لکھا تھا، فرزانہ نے کہا۔ پہلے تو معلوم کر لو بابا امین کو لکھنا پڑھنا آتا بھی ہے کہ نہیں، فاروق نے مسکرا کر کہا۔ تم تو ہو بے وقوف۔ پھر بے وقوف کہا، فاروق نے غرا کر کہا۔ اور کیا کہوں، اگر بابا امین ان پڑھ بھی ہیں تو اس نے خط حویلی سے لکھوا لیا ہوگا، فرزانہ نے شریر سے انداز میں کہا۔ ارے ہاں، یہ تو میں بھول ہی گیا، حویلی بہادر خان پڑھی لکھی ہے۔ ہم پھر اصل بات سے دور ہوتے جا رہے ہیں، محمود نے تنگ آ کر کہا۔ اصل بات سے نہیں، البتہ حویلی سے دور ضرور آ گئے ہیں، فاروق تڑ سے بولا۔ کوئی بات نہیں، دوپہر کے کھانے سے پہلے واپس پہنچ ہی جائیں گے۔ فرض کر لیتے ہیں کہ وہ خط بابا امین نے لکھا تھا، تو پھر اس سے تو یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ وہ حویلی اور حویلی میں رہنے والوں کا خیر خواہ بالکل نہیں ہے۔ ہمیں تو معلوم یہ کرنا ہے کہ راتوں کو چلنے والا کون ہے اور کیا چاہتا ہے۔ معلوم کرنا کچھ مشکل نہیں، محمود نے سنجیدہ ہو کر کہا۔ وہ کیسے؟ فرزانہ چونک اٹھی۔ اس کے خیال میں یہ کام اتنا آسان نہ تھا۔ وہ اس طرح کہ ہم رات کو اپنے کمرے میں نہ سوئیں، محمود نے کہا۔ تو کیا برآمدوں میں سونا شروع کر دیں؟ فاروق نے جھلا کر کہا۔ نہیں، سونے کی ضرورت ہی کیا ہے، ہمیں رات کو جاگنا چاہیے، بلکہ ہمیں چاہیے کہ ہم پہلے ہی برآمدے میں کہیں چھپ کر بیٹھ جائیں اور دیکھیں کہ کون چلتا پھرتا ہے۔ ترکیب تو اچھی ہے، لیکن اس کا پتہ ابا جان کو بالکل نہیں چلنا چاہیے، فرزانہ نے کہا۔ وہ کیوں؟ فاروق نے پوچھا۔ کیوں نہ ہم ان سے الگ رہ کر مجرم تک پہنچنے کی کوشش کریں، فرزانہ نے کہا۔ تو یہ طے رہا، آج رات ہم اپنے کمرے میں نہیں سوئیں گے، محمود بولا۔ اسی وقت ایک لرزتی کانپتی آواز نے ان کی گفتگو کا سلسلہ درہم برہم کر دیا۔ انہوں نے سر اوپر اٹھا کر دیکھا، ان کے سامنے ایک بوڑھا ہاتھ پھیلائے کھڑا تھا۔ بیٹا، خدا کے نام پر، بوڑھے نے کہا۔ وہ بہت بوڑھا تھا، اس کے جسم کا ایک ایک حصہ کانپ رہا تھا۔ وہ چند لمحے اسے غور سے دیکھتے رہے، منہ سے کچھ نہ بولے۔ بوڑھے نے انہیں خاموش دیکھ کر کہا، صبح سے کسی نے ایک پیسہ نہیں دیا، اور اگر تمہاری جیب میں سے کوئی پیسہ نکل آیا، محمود نے کچھ سوچ کر کہا، تو میں جیب الٹے دیتا ہوں۔ یہ کہتے ہوئے بوڑھے نے جیب الٹ دی، باقی کپڑے بھی ان کے سامنے جھاڑ دیے۔ انہیں یقین ہو گیا کہ بوڑھے کے پاس واقعی کچھ نہیں ہے۔ بابا،
پہلے ایک بات بتاؤ، محمود نے کہا۔ ضرور پوچھو بیٹا، بوڑھے نے خوش ہو کر کہا۔ تم اس قصبے میں کب سے رہ رہے ہو؟ محمود نے سوال کیا۔ میں پیدا ہی یہیں پر ہوا تھا۔ تم حویلی بہادر خان کے متعلق کچھ جانتے ہو؟ محمود نے پوچھا۔ بچہ، تم یہ بتاؤ اس کے متعلق تم کیا جاننا چاہتے ہو؟ بہادر خان کتنی دولت کا مالک تھا؟ اس کے پاس کروڑوں روپے نقدی کی صورت میں موجود تھے، ہیرے جواہرات الگ تھے۔ اچھا، تو وہ کیا ساری دولت آج تک محفوظ ہے یا ختم ہو چکی ہے؟ فاروق نے پوچھا۔ آج کی ویڈیو میں صرف اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی قسط کے ساتھ۔